الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. صدق اللہ مولانا العظیم. معزز سامعین و ناظرین، سورہ معون مکی سورت ہے، اور اس سورت کی اندر 7 آیات ہیں. ترتیبی اعتبار سے اس سورت کا نمبر بھی 107 ہے، اور نزولی اعتبار سے اس کا نمبر 17 ہے. اس سورت کے اختتام پر وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ کا جملہ ہے، اور اسی سے پھر جو ہے اس سورت کا نام سورہ معون جو ہے وہ لیا گیا ہے. اور معون برتنے کی چیز کو کہتے ہیں. یہ سورت سورہ تکاثر کے بعد نازل ہوئی، اور اس سورت سے مقصود یتیموں، بے کسوں اور بے سہارا لوگوں کی امداد اور اعانت کے اوپر لوگوں کو ترغیب دینا، انہیں ابھارنا ہے. انسانیت کی ہمدردی کا جذبہ پیدا کرنا مقصود ہے، اور نماز کی پابندی کی تاکید جو ہے وہ اس سورت کے اندر کی گئی ہے. دوسرے لفظوں میں حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پاسداری کی تاکید جو ہے یہ سورت کرتی ہے، اور یہ کہ رسول جس راہ کی طرف تمہیں دعوت دے رہے ہیں، بلا رہے ہیں، وہ انسانیت کی فلاح اور انسانیت کی کامیابی کا راستہ ہے. اس صورت میں اختصار کے ساتھ انسانوں کے دو گروہوں کا ذکر ہے. ایک وہ کافر جو قیامت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے اور یتیموں کے حقوق دبا لیتے ہیں، اور ان کے ساتھ سختی کا معاملہ کرتے ہیں، غربا اور مساکین کو نہ خود کھلاتے ہیں اور نہ ہی دوسروں کو ترغیب دیتے ہیں کہ وہ انہیں کھلائیں. گویا کہ نہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ان کا معاملہ صحیح ہے، اور نہ اللہ رب العزت کے بندوں کے ساتھ ان کا معاملہ صحیح ہے. دوسرا گروہ منافقین کا ہے. ان کی 3 بری صفات یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہیں. پہلی یہ کہ الذین هم عن صلاتهم ساہون، یہ لوگ نماز سے غفلت برتتے ہیں. اور یہ غفلت 2 اعتبار سے ہو سکتی ہے. ایک یہ کہ نماز ادا ہی نہ کی جائے، اور دوسری یہ کہ نماز تو پڑھی جائے مگر نماز کی ادائیگی کے لیے وقت کی پابندی کا لحاظ نہ رکھا جائے، اور خشوع اور خضوع جو ہے اس کے ساتھ نماز نہ پڑھی جائے. اور دوسری صفت یہ کہ الذین هم یراؤون ویمنعون المعون، یہ لوگ دکھلاوے کے لیے اعمال کرتے ہیں. اور تیسرا یہ کہ ویمنعون المعون، وہ ایسے بخیل ہیں کہ عام ضرورت کی چیز سے بھی کسی کو دینے سے انکار کر دیتے ہیں، کہ جو عام برتنے کی چیزیں ہیں، کہ جس طرح کہ کسی کو جو ہے نمک دے دیا، کسی کو آگ دے دی، عام کسی کو کوئی برتن دے دیا، تو ایسی چیزوں کے دینے سے بھی وہ انکار کرتے ہیں. تو اس لیے یہ بات سمجھائی گئی کہ اس صورت کے اندر کہ بخل نہ کریں، کنجوسی نہ کریں، نماز کے اندر غفلت نہ کریں، اس لیے کہ غفلت کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہے. نماز کی پابندی کریں، اور چھوٹی چھوٹی چیزیں جو عام استعمال کی اور کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں، انہیں دینے کے اندر اور لینے کے اندر کنجوسی جو ہے وہ نہ دکھایا کریں. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.